कैसे हैं आप। मैं oscar साइम और आप देख रहे हैं एम.फिल उर्दू नोट्स चैनल। तो आज जिस अदबी उन्वान पर बात करने जा रहे हैं, दरअसल नावल ज़मीन में किरदार निगारी पर बात करेंगे। इससे पहले हम खतीजा मस्तूर नावल ज़मीन के फ़नी व फ़िक्री मबहस और तनकीदी जायज़ा और नावल ज़मीन के ख़ुलासे पर अलग अलग वीडियो जो है ना वो बना चुके हैं, वो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगी। आज हम नावल ज़मीन के अंदर किरदार निगारी पर बात करेंगे कि नावल ज़मीन में किस तरह की किरदार निगारी की गई है और कौन सा किरदार किस तरह का है, कौन सा किरदार मनफी है, मुस्बत है, या क्या क्या पहलू हैं उनके अंदर, उसकी भी बात करेंगे। तो नावल ज़मीन का मरकज़ी किरदार साजिदा है। जब ये किरदार अपनी यादों में खो जाता है तो हमें इसकी ज़िंदगी और हालात का पता चलता है। नरम दिल रखने वाली और दूसरों के दर्द को महसूस करने वाली हसास लड़की है साजिदा। इस नावल का जो है ना वो मरकज़ी किरदार है, इसलिए नावल की पूरी कहानी इसके गिर्द जो है ना हमें गर्दिश करती हुई दिखाई देती है। सलाउद्दीन इसकी पहली मोहब्बत है, जो इससे वादा करता है कि जो है ना पाकिस्तान में इसको तलाश करेगा। यूँ वो हर वक्त उसकी यादों और उसके इंतज़ार में खोई रहती है। हालात को देखते हुए हालात के मुताबिक ढल जाने वाला किरदार है, तो इसलिए वो जो है ना वो नाज़िम से शादी कर लेती है अपनी इज़्ज़त को महफूज करने के लिए। यूँ साजिदा का किरदार मनफी रवैयों के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करता है। इसको ताजी पर भी रहम आता है। जब बीमार होती है ताजी तो उसकी जो है हस्पताल उसको ले जाती है, तो एक रहमदिल और दर्द रखने वाला किरदार है। साजिदा का किरदार आंगन की आलिया के किरदार से मुशाबत रखता है, मगर आलिया सब कुछ देखते हुए भी जो नावल आंगन की किरदार है खामोश रहती है, मगर साजिदा अपना दिफा करने का जज्बा रखती है, उसके अंदर ये जज्बा नज़र आता है। यूँ साजिदा का किरदार आंगन की आलिया से बेहतर नज़र आता है। इस हवाले से साजिदा का किरदार नावल के शुरू से लेकर आखिर तक छाया रहता है और नावल की तमाम कहानी इसके गिर्द गर्दिश करती हुई जो है ना हमें वो नज़र आती है। यूँ साजिदा हमदर्द और आला किरदार की हामिल लड़की है। एक मस्बत, एक हसास और अपने दिफा करने वाला किरदार ये दिखाया गया है साजिदा का। जो इस नावल का दूसरा मरकज़ी किरदार है वो है जी नाज़िम का। नाज़िम नावल ज़मीन में 2-3 जो है ना मर्दाना किरदार ऐसे हैं जिनमें सबसे अच्छा किरदार जो है ना वो अहम किरदार जो है ना वो नाज़िम का है, जो कि महकमे बहालियात का ऑफ़िसर है। और इस महकमा बहालियात में जब लूट खसूट देखता है तो वहाँ इस्तीफ़ा देकर जो है ना एक कॉलेज में लेक्चरार लग जाता है। ये नाज़िम का किरदार इस नावल में उस वक्त उजागर होता है जब वेल्टन कैंप में महाजरीन के मसाइल और इनकी कहानी और रुदाद सुनने के लिए जाता है। वहाँ पर इसकी मुलाकात साजिदा के वालिद से होती है, लेकिन साजिदा को ये देखते ही पसंद कर लेता है। और यूँ जब साजिदा के वालिद की वफ़ात हो जाती है तो ये अपनी खालाजाद बहन के साथ जाता है, सलीमा के साथ, और वेल्टन कैंप से जो है ना वो साजिदा को ले आता है। साजिदा के तल्ख़ रवैये के बावजूद इसका ख्याल रखता है और इसके लिए अपने दिल में जो है ना मोहब्बत के जज्बात एहसास रखने वाला किरदार है। इसकी हमदर्दी सिर्फ़ इसकी खालाजाद बहन है जो इसकी हमदर्द है, जो ज़्यादा जो इसकी हमदर्दी करती है सलीमा है। साजिदा नाज़िम को पसंद नहीं करती क्योंकि वो इससे खौफ से मुब्तला है कि सलाउद्दीन जो है ना इसके बचपन का प्यार है, जो इस पर दिल व जान निछावर करता है, उसके लिए वो दिल में जगह बनाए बैठे रहती है। यूँ साजिदा की वो नापसंदीदगी बावजूद भी जो है ना वो इस रवैये को बर्दाश्त करने वाला एक किरदार नज़र आता है कि वो उससे मोहब्बत नहीं करती, तब भी जो है ना वो उसको जो है ना सपोर्ट करता है, उसकी हिमायत करता है। और नाज़िम के किरदार इस नावल में जो है ना मरकज़ी एतबार से एक आइडियल किरदार के तौर पर नज़र आता है। एक जो तीसरा किरदार है जी काज़िम का किरदार है। काज़िम जो नाज़िम का छोटा भाई है, दोनों की परवरिश मुख्तलिफ़ ख़वातीन ने की है। बेटे तो एक ख़वातीन के हैं मगर परवरिश मुख्तलिफ़ ख़वातीन ने की है। नाज़िम की परवरिश उसकी माँ ने, अम्मा जी ने की, जबकि काज़िम की परवरिश खाला भी ने जो है ना की थी।
اس لیے دونوں بھائیوں کے مزاج، عادات اور رہن سہن اور رویوں میں جو ہے نا بے حد فرق ہے۔ کاظم کا کردار پورے ناول میں ایک منفی کردار کے طور پر نظر آتا ہے، جو ایک خود غرض اور اپنی خواہشات تک محدود کردار ہے۔ گھٹیا سوچ رکھتا ہے اور تاجی کو استعمال کی چیز سمجھتا ہے۔ اس کی تمام تر جو ہے نا جو ہٹ دھرمی ہوتی ہے وہ اس کی جو ہے نا دادی یا اس جو پرورش کی اس کے لاڈ پیار نے جو ہے نا اسے بگاڑ دیا تھا، اور وہ ساجدہ کو بھی اپنی خواہشات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ تو کاظم کا مقابلہ کا جو ہے نا امتحان پاس کر کے جو ہے نا وہ مجسٹریٹ بن جاتا ہے، یوں اس کے اختیارات میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور جو ہے نا پھر یہ الگ ہو جاتا ہے یعنی کہ ناظم سے۔ تو ایک منفی کردار کے طور پر پیش کیا ہے، اور جو منفی سوچ، منفی رویہ اور منفی جو ہے نا جو اختیارات ملتے ہیں ان کو بھی منفی جو ہے نا لاہ عمل کے لیے استعمال کرتا ہے کاظم کا کردار۔ سلیمہ اس ناول میں ایک اہم کردار ہے، آپ کہہ لیں کہ ایک ہیلپنگ کردار سمجھ لیں اس کو، جو ناظم کی خالہ زاد بہن ہے، اور سلیمہ کی ماں خالہ بھی، جس نے جو ہے نا کاظم کی جو ہے نا وہ پرورش کی تھی۔ ناظم کے والد کی سابقہ جو محبت تھی، یہ جو ہے نا سلیمہ کی خالہ بھی جو تھی، والد کی وفات کے بعد سلیمہ اور اس کی ماں کو ناظم اپنے گھر لاتا ہے۔ سلیمہ کی ماں اس گھر میں آنے کے بعد اس گھر کی جو ہے نا مالکن بن جاتی ہے، اور اپنی ساری محبت کاظم کے لیے وقف کر دیتی ہے۔ جو سلیمہ کی ماں جو ہے نا محبت سے جو ہے نا وہ سلیمہ جو ہے نا محبت سے محروم ہو جاتی ہے، جب وہ اس کو محبت کرنے لگتی ہے، اس کو جو ہے نا بیٹے کی طرف زیادہ رجحان ہوتا ہے، چاہے وہ اپنا ہو یا کسی اور کا ہو۔ جو سلیمہ کو اپنی ماں سے شکایتیں ہوتی ہیں، وہ اپنی ماں کے لیے اچھی جذبات نہیں رکھتی، اور سلیمہ خود کالج کی طالب علم ہوتی ہے، اور ساجدہ کو ویلٹن کیمپ سے لانے میں جو ہے نا اسی کا اہم کردار ہے، اور اس کو تعلیم جاری رکھوانے کے لیے بھی وہ دلاسے دیتی ہے۔ تو یہ کردار صبر اور برداشت کرنے والا کردار ہے، اور ایک اہم کردار کے طور پر جو ہے نا ختیجہ مستور نے ایک کڑی کے طور پر اس میں استعمال کیا اس ناول میں۔ تو آگے جو نیکسٹ جو کردار ہے جی تاجی اس ناول کا ایک دلچسپ اور ضمنی کردار ہے۔ پاکستان بننے سے پہلے اس کا باپ انتقال کر جاتا ہے، اور اس کی ماں دوسری شادی کر لیتی ہے، اور قیام پاکستان کے بعد تاجی کو اس لیے پاکستان بھیج دیتی ہے تاکہ کوئی شریف آدمی اس کو جو ہے نا مل جائے اور یہ سکون سے زندگی بسر کر سکے۔ تو یوں تاجی کو ویلٹن کیمپ سے ناظم اور کاظم کی والدہ بیٹی بنا کر لاتی ہے، اور گھر میں اس سے خدمتیں کرواتی ہے، اور جو ہے نا وہ ہوس کا شکار بھی ہوتی ہے کاظم کی۔ تو یوں یہ ایک خاموش کردار ہے۔ ختیجہ مستور نے اس کو یوں دفاع کرنے کے لحاظ سے یہ ایک بے جان کردار ہے، جو اپنی دفاع کرنا نہیں جانتے، جو اپنا دفاع کرنے کے لیے جو ہے نا وہ زیادہ پرجوش نہیں، بلکہ خاموشی سے جو ظلم ستم ہے وہ سہنے والا کردار ہے۔ صلاح الدین اس ناول کا ایک اہم کردار ہے۔ بظاہر تو اس ناول میں مرکزی کردار نظر آتا ہے، مگر یہ کردار ساجدہ کی یادوں کے حوالے سے جو ہے نا سامنے آتا ہے، کیونکہ ناول کی ہیروئن ساجدہ اس سے محبت کرتی ہے، لیکن پھر بھی اس کو ہیرو کا درجہ حاصل نہیں ہو سکا، کیونکہ یہ کردار اس ناول میں کم نظر آتا ہے اور ساجدہ کی یادوں سے جڑا ہوا نظر آتا ہے، ویسے چلتا پھرتا ہمیں کہیں نہیں نظر آتا۔ دوسرا، اس کردار کے ذریعے ختیجہ مستور نے قیام پاکستان کے حوالے سے لوٹتے ہوئے خوابوں کو دکھانے کی کوشش کی ہے۔ اس کردار میں خامیاں نظر آتی ہیں۔ ساجدہ ناظم سے اس شرط پر شادی کرتی ہے کہ وہ صلاح الدین کی تلاش کے لیے اخبار میں خبر دے، اور اس کے بعد 8 دن انتظار کرنے کے بعد مایوس ہو کر وہ جو ہے نا ناظم سے شادی کر لیتی ہے، اور ایک دن صلاح الدین جو ہے نا پھر آ جاتا ہے ناظم کے پاس جو ہے نا وہ کوٹھی الاٹ کروانے کے لیے، تو اس کی ملاقات ساجدہ سے ہوتی ہے۔ یہ ایک قسم کا خود غرض لالچی کردار ہے، جو صلاح الدین اور سلو کے نام سے جو ہے نا یہ دکھایا گیا ہے اس ناول میں، جس کے اندر کسی قسم کا کوئی جذبہ، کوئی احساس یا اپنی پہلی محبت کو دیکھنے کے بعد کوئی جذبہ متحرک نہیں ہوتا نظر آتا، بلکہ وہ
اپنی بیوی جیسے شادی کرتا ہے اس عوض کرتا ہے شادی کے 25 مربع زمین وہ اپنے ساتھ لائی تھی، اس لالچ میں وہ شادی کر لیتا ہے اور وہ ساجدہ کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، بلکہ مایوس نہیں ہوتا کہ اس کی پہلی محبت کسی اور سے جو ہے نا وہ اس نے شادی کر لی، اس لیے وہ خوش ہوتا ہے کہ ناظم کی بدولت یا ساجدہ کی بدولت سے اور زمین جو ہے نا ملنے کا خدشہ تھا۔ تو خود غرض ایک لالچی کردار کے طور پر اسے دکھایا گیا ہے جو اپنی ذات تک محدود ہے اور صرف زمین کے ٹکڑے کے لیے وہ شخصیت تبدیل کرنے والا کردار جو ہے نا بنا کر ختیجہ مستور نے دکھایا ہے۔ تو امید ہے کہ کردار نگاری کے حوالے سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اس کے حوالے سے آپ کو کوئی اور مزید سوال ہے تو آپ ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔